بسم اللہ الرحمن الرحیم رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ساری انسانیت کے لیے رحمت بن کے آئے تھے. آپ نے تمام لوگوں کے ساتھ رحم و کرم کا سلوک کرنے کی تعلیم دی, تاکید کی, اور اپنے عمل کے ذریعے سے, اپنے کردار کے ذریعے سے نمونہ بھی پیش کیا. رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم عام لوگوں کو ہی نہیں بلکہ اپنے جان کے دشمنوں کو, اپنے سخت مخالفین کو بھی معاف فرمایا کرتے تھے اور ان کے ساتھ رحم دلی کا معاملہ فرمایا کرتے تھے. اس کے سلسلے میں چند واقعات پیش کیے جا چکے ہیں. ایک اور واقعہ جو بخاری شریف میں آیا, سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر حضور تشریف فرما تھے کہ کچھ یہودی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے کے لیے آئے. یہودی آئے تو انہوں نے کہا السلام علیکم, السلام علیکم کے بجائے السلام علیکم کہا, جس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ پر موت آئے, آپ ختم ہو جائیں, فنا ہو جائیں. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے یہ سن لیا اور اس کے جواب میں کہا کہ وعلیکم السلام ولعنت اللہ, تمہیں پر موت آئے, تم پر اللہ کی لعنت ہو, تم پر اللہ کا غضب ہو, تم پر اللہ کا غصہ نازل ہو اترے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ سے کہا کہ مہلن یا عائشہ, اے عائشہ نرمی برتو. ان اللہ یحب الرفق فی الامر کلہ, تمام معاملات میں اللہ تعالیٰ نرمی کو پسند فرماتے ہیں. حضرت عائشہ فرمانے لگی رسول اللہ آپ نے نہیں سنا, اولم تسمع ما قالو, انہوں نے کیا کہا؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عائشہ جو کچھ انہوں نے کہا میں نے سن لیا اور میں نے انہیں وعلیکم کہہ دیا, جیسا انہوں نے کہا ہوگا ویسا میں نے جواب دے دیا. اب آپ دیکھیے, یہودی ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن ہیں, اللہ کے نبی کے دربار میں آ رہے ہیں اور آپ کے لیے موت کی تمنا کا اظہار کر رہے ہیں, اور اس طریقے سے اپنے اندر کی خبث کو, اپنے اندر کی گندگی کو اور آپ سے بغض کو ظاہر کر رہے ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تو ان کے بارے میں سخت سے سخت حکم نافذ فرماتے, صادر فرماتے اور ان کو سخت سے سخت سزا دیتے. اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کے حاکم تھے, مقتدر تھے, مدینہ کے اب ذمہ دار تھے اور ریاست مدینہ کے والی تھے, اور آپ کے چاہنے والے صحابہ کرام, آپ کے جانصار, آپ کی آنکھ کے ایک اشارے پر, اشارہ ابرو پر سب کچھ کر دینے کے لیے تیار تھے, ان کو ختم کر دیتے. لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ساتھ نرمی کا معاملہ فرماتے ہوئے جیسا انہوں نے کہا ویسا جواب دے کر معاف فرما دیا, درگزر فرما دیا. اسی طرح کا ایک اور واقعہ اس وقت پیش آیا جب فتح مکہ کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام مقام تنعیم میں تھے. تنعیم کی جانب سے اچانک 80 سے کچھ زائد افراد نے, کافروں نے دھاوا بول دیا, حملہ کر دیا صحابہ کرام رضوان اللہ علی مجمعین کو غافل سمجھ کر, لیکن محمد عربی کے جیالوں نے ان سب کو دبوچ لیا اور ان سب کو قیدی بنا کر اپنے پاس, اپنے کنٹرول میں لے لیا. پھر ان سب کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا گیا اور سارا معاملہ سنایا گیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تو ان کی اس حرکت پر ان کو سخت سے سخت سزا دے سکتے تھے, قتل بھی کروا سکتے تھے, موت کی سزا بھی دے سکتے تھے, لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ساتھ بڑی نرمی کا معاملہ فرمایا اور نہ صرف معاف فرمایا بلکہ اتنا بھی نہیں کیا کہ فتح مکہ کے موقع پر ان کافروں کو معاف فرما دیا تھا, ان کے لیے عام معافی کا اعلان کر دیا تھا. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری درجے کی رحمت تھی, آپ کا رحم و کرم تھا, آپ کی شفقت تھی. اس احسان کو بھی نہیں یاد دلایا, جتلایا کہ تم کو میں نے معاف کر دیا تھا, تم نے ایسی حرکت کی, سب کو معاف کر دیا, سب سے آپ درگزر کا معاملہ کیا. اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رحم و کرم کی ایک اعلیٰ مثال, ایک اعلیٰ نمونہ انسانیت کے سامنے پیش کیا. اللہ پاک ہم سب کو انسانیت کے ساتھ نبی رحمت کے اس طرح کے نمونوں پر کو اپنانے کی اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.